बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपसे अर्ज़ किया कि हम अपने एस्ट्रोलॉजी की बातें करते हैं, एस्ट्रोलॉजी के बयान करते हैं, सितारों के एस्पेक्ट्स बयान करते हैं, जो हमें समझ आता है हम वो बात करने की कोशिश करते हैं। तो बहरहाल जिसको जो समझ आती है वो कमेंट करें, हमें तो कोई इतराज़ नहीं है। लेकिन कमेंट करने से पहले काइंडली वीडियो देख लिया करें। जो आप कमेंट करते हैं कई लोग, वो उनको एक ही बात याद है और उसी पे कमेंट करते हैं। कोई बात नहीं, वेलकम जनाब, मेहरबानी। बात ये है कि दोस्तों, मैंने जितना इल्म सीखा, जब मैंने अपना जायचा बनाया तो मुझे इस जायचे पे यकीन नहीं आया था कि क्या ये मेरा ही जायचा है। लेकिन फिर वक्तन फ़वक्तन हर बात वैसी होने लगी जैसे जायचे ने बताई थी। पहले भी माजी में भी ठीक रही। अब मैं दोस्तों आपसे एक बात अर्ज़ करता चलूँ कि आज के ज़ायचे में जो शारगान है ना, हम वो और उनका एस्पेक्ट बयान करेंगे। अगर आप माज़ी में थोड़ा-सा इस इल्म को स्टडी करें, ख़ास तौर पे जो मेरे तालिब इल्म हैं, वो अगर माज़ी में एस्ट्रोलॉजी को स्टडी करें, तो आप हर कामयाब बादशाह के साथ एस्ट्रोलॉजर होता था। जिसमें सर-ए-फ़हरिस्त आप देखिए अल-बिरूनी जो है, उनका नाम सर-ए-फ़हरिस्त है। और भी बहुत सारे इल्म नजूम जानने वाले लोग आए, जिन्होंने बहुत ज़बरदस्त इस इल्म पे काम किया, तहकीक की। मैं दोस्तों जब ये इल्म सीख रहा था और मैं लोगों के पास जाता था, मिन्नतें करता था मुझे इल्म सिखाएँ। अव्वल तो ये इल्म बहुत कम लोगों को आता है और जिनको आता है वो सिखाना आगे पसंद नहीं करते। खैर, मेरा मकसद बात करने का ये है कि इस दुनिया में बड़े-बड़े ज़हीन लोग अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा किए हैं, क्योंकि अल्लाह ने दुनिया चलानी है। मैंने अपनी माज़ी की वीडियो में एक बात अर्ज़ की थी कि अब वो लोग सामने आएँगे जो 1978 से लेके 82 के दरमियान पैदा हुए हैं। और आज जब मैं जायचा बनाता हूँ तो जब भी इनके दरमियान डेट आती है, मुझे कुछ अंदाज़ा पहले से होता है कि सितारे किधर हैं और किधर जा रहे हैं। मेरे पास बहुत डेटा है माशाल्लाह, बहुत लोगों का है, लेकिन लोग मुझे मतलब कई लोग ऐसे उन्होंने कहा जी आप कभी हमारा डिस्क्लोज़ नहीं करेंगे क्या कि हमारा जायचा भी आपके पास है। तो ठीक है, हर बंदे की प्राइवेसी है। आज के दोस्तों जायचे में मैं जो अहम तरीन बात आपसे करना चाहता हूँ वो ये है कि बहुत तेज़ी से अब सितारे दुनिया में तब्दील हो रहे हैं। अगर आप जायचे को देखें तो इस वक्त जायचे में सूरज अपने बादशाह के मुकाम पे है, अतारद रिवर्स होकर अपने हबूत के खाने में गया। और उसके बाद मैंने अर्ज़ किया था कि वो लोग जो अब गलत बयानी करेंगे होंगे किसी बादशाह के पास, बड़ी ऊंची पोस्ट पे, बादशाह के सेक्रेटरी वगैरह, तो वो गलत बयानी करेंगे, फंस जाएंगे। और बहुत सारे लोग फंस चुके हैं। अब आने वाले वक्त में जिनके मेरे पास जायचे में उनका नाम नहीं था, लेकिन अब आने वाले वक्त में जैसे जैसे अतारद अपनी रिवर्स अब ख़त्म कर चुका है, लेकिन हबूत के खाने में है, ज़ोहरा के साथ है, थोड़ी बहुत ताकत रखता है, ज़ोहल के साथ है। ज़ोहल भी अतारद के साथ मतलब उसके पॉजिटिव तल्लुकात हैं, लिहाजा हम समझते हैं अभी तो अतारद थोड़ा-सा तगड़ा है। लेकिन जो ही ये अतारद अपना ये हबूत के खाने से निकलेगा और बुर्ज हमल में पहुँचेगा, तो यहाँ पे आके कुछ चीज़ें तब्दील होंगी, मुल्क अज़ीज़ में भी कुछ चीज़ें तब्दील होंगी, क्योंकि यहाँ पे जो अतारद का किरान है वो नेपच्यून के साथ होने लगा है। मेरा जो ज़िंदगी का तजर्बा है वो ये है कि अब एस्ट्रोलॉजी हमें ये बात बता रही है कि वो लोग जो बड़े हाई ओहदे पे थे, जिनको डायरेक्ट एक्सेस थी किसी भी डिपार्टमेंट के, किसी शोबे के हेड के साथ, या जो लोग वज़ीर-ए-आज़म के साथ थे, वज़ीर-ए-आज़म के साथ थे, वज़ीर आला के साथ थे, सदर के साथ थे, उनमें से कुछ लोग जो है ना, अब वो उनकी कारकर्दगी सामने आएगी और उनकी 2 नंबरी ज़ाहिर होगी। उसकी रीडिंग दोस्तों ये है कि नेपच्यून जो है उसके साथ अब अतारद का किरान होना है। लिहाजा जब ये अतारद हबूत में रहा तो अब वो उनके लिए मुश्किलात पैदा करेगा। ज़ायचे में ज़ोहरा अलबत्ता बादशाह के ख़ाने में है, रिवर्स होके गया हुआ है, ज़ोहल भी वहीं है, रास भी वहीं है, और सबसे अहम बात ये है कि मरीख़ ने अपनी तमाम तर ताकतवर नज़र जो है बुर्ज हौद में बैठे हुए इन्हीं शारगान को दी है।
اور یہ جو نظر ہے دوستو یہ بڑی اہمیت رکھتی ہے، کیونکہ کسی بھی ستارے کا ایک بادشاہ کے خانے میں بیٹھ کے دوسرے فقیر ستارے کو طاقت دینا جس کا اس کے حال کے خانے سے تعلق ہے، اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ تبدیلی کی باتیں اندر کھاتے شروع ہو چکی ہیں۔ وہ جو تبدیلی کی اندر کھاتے باتیں ہیں وہ صرف زہرہ اور مریخ کی آپس میں نظرات بتا رہے ہیں، اور جو ڈاکومنٹ سامنے آنے کی بات ہے کیونکہ وہ ساری چیزیں عطارد سے تعلق رکھتی ہیں، اور عطارد سے میں نے آپ سے عرض کیا کہ عطارد اپنے حبوط کے خانے میں ہے، یہاں سے نکلے گا برج حمل میں جائے گا۔ جب یہ برج حمل میں جائے گا تو یہ پہلی مرتبہ اس 0 درجے پہ کران کرے گا نیپچون کے ساتھ، اور نیپچون جو ہے یہ آل آف سڈن تبدیلیاں لاتا ہے، تو آپ کو بڑے پیمانے پہ ملک میں تبدیلیاں نظر آئیں گی، خاص پوسٹوں پہ بھی لوگ تبدیل ہوں گے۔ اور یہ جو زہرہ اور مریخ کی نظر ہے آپس میں پازیٹیو کمیونیکیشن ہے، اس میں یورنس بھی شامل ہے۔ اب لگ یہ رہا ہے کہ بہت ساری چیزیں، بہت سارے عہدے تبدیل ہوں گے پاکستان میں، یہ اسٹرالوجی کہہ رہی ہے۔ اب اس میں کیونکہ یورنس جو ہے وہ ایک ثابت برج میں ہے، برج ثور میں، اور جو نیپچون ہے یہ بھی منقلب برج میں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مریخ منقلب برج میں ہے، اور زوجردین برج میں بیٹھے ہوئے تینوں ستارے جو ہیں وہ کمیونیکیٹ کر رہے ہیں آپس میں۔ لہٰذا کوئی خاتون زہرہ کیونکہ بادشاہت کے مقام، لہٰذا کوئی ایک خاتون بھی تبدیلی کے اسی عمل کی زد میں آئے گی۔ یہ دوستو آسٹرالوجیکل ڈیٹا ہے جو بات بیان کر رہے ہیں۔ دوسری سب سے اہم بات یہ ہے ذائچے میں کہ یہ جو بہت زیادہ اس قوم پہ مایوسی والی باتیں تھیں وہ اب کم ہونا شروع ہوں گی، کیونکہ ہر حال میں یہ پازیٹیو نظر مریخ کو طاقت ضرور دے رہی ہے۔ لہٰذا جب تک یہ نظر قائم رہے گی کچھ نہ کچھ چیزیں بہتر ضرور ہوں گی، کچھ نہ کچھ اس قوم کا پرسان حال آئے گا۔ اب میں نے خان صاحب کا ذائچہ پڑھا، خان صاحب کے ذائچے کو ہمیشہ بیان کیا، ان کے ذائچہ پیدائش پہ بھی میں کام کر رہا ہوں، کرتا رہتا ہوں، اور اس میں ایک بات یاد رکھیں کہ میں آج ایک بات آپ کو بتا دوں، جتنے خان صاحب جو مسائل میں گھیرے ہوئے نظر آ رہے ہیں اب اتنی ہیں نہیں۔ ایک میں آپ کو تاریخ بتانے لگوں، 26 مئی 2025 کا جب سورج نکلے گا دوستو تو ذائچے میں اس وقت تک بہت سارے ستارے ادھر ادھر ہو چکے ہوں گے، اور ان میں خاص کر جو 26 مئی 2025 کا سورج نکلنا ہے دوستو، اس میں زحل نے اپنا برج چینج کرنا ہے، اور یہ جو زحل ہے عمران خان صاحب کے ذائچے کے 5ویں خانے میں آ کے بیٹھے گا جو تالے کو ناظر ہو جائے گا، اور اسی وقت کے تھوڑے دنوں بعد جو مشتری ہے جون میں وہ اپنا برج چینج کر کے اپنے بادشاہت کے خانے میں جائے گا۔ اور یہ جب کوئی بھی ستارہ جب اپنے بادشاہت کے خانے میں جاتا ہے، اسی سے دوستو دنیا میں تبدیلیاں آتی ہیں۔ ماضی میں دوستو میں نے چودھری اعتزاز احمد صاحب ماشاءاللہ یاد ہیں، انہیں میں نے کہا تھا کہ چوہی صاحب اس سال 2008 میں مشرق سے لے کے مغرب تک آپ کی شہرت کا بندہ نہیں ملے گا۔ وہ بڑے حیران ہوئے، کیسے؟ میں نے کہا جی آپ کے ذائچے کے حال کے خانے کے 4 ستارے تکڑے ہوئے ہیں، ریڈنگ یہی ہے، اور اس سال میں انہیں ایک دانشور لوگوں کی لسٹ میں شامل کیا گیا، اور 2008 کو اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو چودھری اعتزاز احسن صاحب کا ڈنکا بجتا رہا، اور پہلے وہ بندے تھے جنہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان کے وکیل کے طور پہ کام کیا، اور ایک بڑی موکلا مومنٹ چلی۔ یہ جو مومنٹ تھی اگر آپ اس کو آسٹرالوجیکل اسپیکٹ میں دیکھنا چاہیں تو مجھے آج تک یاد ہے 10 مارچ 2007 کے ستارے پڑھیں، اور 16 مارچ 2007 تک ذائچہ بنا کے پاکستان کے حال کے خانے کا پڑھیں، دیکھیں گے تبدیلی کی ہوا ایگزیکٹ اس ٹائم میں چلی تھی۔ اسی طرح دوستو اب جو ستارے ہیں یہ تبدیلی کی ہوا کے ہیں، اور کرنٹلی جو میں آپ کو بیان کر رہا ہوں کہ مریخ کو جو طاقتور ترین نظر مل رہی ہے وہ زہرہ کی، چاہے وہ اپنے ریورس کے خانے میں ہے، زحل کی، ان کی جو آپس میں پازیٹیو نظر ہے، عطارد بھی اس میں شامل ہوا، اور اب یورنس بھی اس میں شامل ہے۔
یہ بڑی اہم بات ہے، یہ اس ملک میں بڑے پیمانے پہ تبدیلی کی باتیں ہیں۔ یورنس کیونکہ یہاں پہ کمزور ہے، لیکن اس کی تیسری نظر تو ہے نا پازیٹیو، سلو صحیح لیکن بہرحال نظر اس کی یہاں پہ پازیٹیو طریقے سے وہ مریخ کو ناظر ہے۔ اور مریخ جو ہے یہ ہمیشہ طاقت کا مظہر ہوتا ہے۔ کسی کے ذائچے میں اگر مریخ کمزور ہو تو اس میں مردانہ جو صلاحیتیں ہیں وہ کم ہو جاتی ہیں۔ یہ آسٹرالوجی ہے دوستو، اس کو پڑھنا ایک بہت بڑا آرٹ ہے۔ ہمیں جو آتا ہے دوستو وہ ہم بیان کرتے ہیں، اندازوں کا علم ہم بیان کرتے ہیں۔ حقیقی جو علیم ذات ہے اللہ کی ہے، اور میں پھر دہراتا چلوں کہ میرا ایمان اس بات پہ ہے کہ خالق کے فیصلے کو مخلوق نہیں جان سکتی۔ خالق کا فیصلہ قوی ہے اور خالق کا فیصلہ غالب ہے۔ ہمارے اندازے ہیں دوستو درست بھی ہو سکتے ہیں، غلط بھی ہو سکتے ہیں۔ درست ہو جائیں سب اللہ کی کرم نوازی ہے، باقی انسان خطا کا پتلا ہے، وہ کوئی چیز نہیں ہے، مالک جو بات اسے سمجھا دے۔ تو یہ دوستو ہمارا آج تک کا ڈیٹا کلیکشن ہے۔ پلوٹو کی جو اب ساتھ نظر قائم ہوئی ہے نیپچون کے ساتھ دوستو، یہ بڑی اہمیت رکھتی ہے، بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے، کیونکہ پاکستان کے حال کے خانے میں اس نظر کی بڑی اہمیت ہے۔ اور خاص طور پہ جب سے پاکستان بنا، پہلی مرتبہ ان ستاروں کی اس مقام پہ نظرات ہیں، اور یہ نظرات بہت گہری ہیں، اور بہت ساری چیزیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تبدیل ہو جائیں گی۔ اگلی ویڈیو میں دوستو جو باتیں سمجھ آئیں گی انشاءاللہ کل وہ بیان کرنے